अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार। आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। हाफिज़ आसिम मुनीर, जनरल सैयद आसिम मुनीर जो कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, आज जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के कन्वेंशन में जो उनका ख़िताब था वो आज बहुत से लोगों के लिए मिसाल है और उन लोगों के लिए एक मैसेज है जो लोग ये समझते थे कि पाकिस्तान हार्ड स्टेट नहीं बनेगा, यहाँ हार्ड स्टेट क्या है, और उन दहशत गर्दों के लिए, उनके सहूलतकारों के लिए और उन दुश्मन अनासर के लिए और वो लोग जो यहाँ मुल्क के आलाकार, जो दुश्मन ममालिक के आलाकार बने बैठे हैं, उन सब के लिए आगे कंबाइन एक एक्सक्लूसिव मैसेज, और उन लोगों के लिए भी जिन्होंने यहाँ पे सोशल मीडिया का जो बयानिया बना के इस मुल्क में इस नस्ल को बर्बाद करने का ठेका लिया हुआ था, और उन लोगों के लिए भी जिन्होंने सियासत अपनी कायम करने के लिए, पावर में आने के लिए इस फौज को दागदार करने की कोशिश की, इस रियासत पे हमलावर होने की कोशिश की और ये समझने लगे कि क्या उनका जो मामला है वो इसी तरह हल हो जाएगा और उनको कुछ नहीं कहा जाएगा। नहीं, जो आर्मी चीफ की आज जो बॉडी लैंग्वेज थी, जेस्चर थे, पोस्चर थे, जो एक्साइटमेंट और जो सेंटिमेंट्स थे, जो जज्बात थे, वो बड़ा क्लियर मैसेज है उन लोगों के लिए। सबसे पहले जो बलोचिस्तान बलोचिस्तान करते रहते हैं और जो अमन के दाई बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो असल में पाकिस्तान के दुश्मन हैं और मुल्क की जो दुश्मन ममालिक हैं उनके एजेंडा पे काम करते हुए यहाँ पे उनके सहूलतकार बनते हैं, उनके लिए जनरल आसिम मुनीर हाफिज़ साहब का एक पैगाम है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने आज बड़ा क्लियर कर दिया है कि हम कुरान का जो एक फैसला है, जो आयत मुबारक है, वो पढ़ के पहले सुनाई उन सोशल मीडिया के लिए भी, क्योंकि सोशल मीडिया का एक अहम किरदार है। जो कहते हैं जी, हाफिज़ साहब का एक वर्ड था कि जो दहशतगर्दी, जो डिजिटल दहशतगर्द है, उनको भी एक पैगाम मिल गया है, और जो सियासतदान है वो जो बलूचिस्तान की तकसीम और KPK में तकसीम की बात करते हैं, उनके लिए भी एक पैगाम है कि दहशतगर्द, जो मुट्ठी भर दहशतगर्द है, जो मुट्ठी भर दहशतगर्द है, वो हमारा क्या बिगाड़ सकते हैं जब हमने 1.3 मिलियन फौज, ये हमसाया मुल्क के जो दुश्मन ममालिक हैं, दुश्मन मुल्क है, उसकी इतनी हिम्मत औकात वक़्त नहीं है कि वो हमें ललकार सके। तो ये मुट्ठी भर दहशतगर्द BLF ये सारे हमें मिलके क्या कह सकते हैं, क्या कर सकते हैं, और तुम्हारी 10 नस्लें भी आ जाएं तो हमारा क्या बिगाड़ सकती हैं, ख्वाब भी नहीं देख सकती। हमें बिगाड़ना हमारा तुमने क्या है, तुम्हारी हिम्मत नहीं है। जब तक इस मुल्क के खुदादार में माएँ हैं जिनका सीना जो है वो अपने इसलिए हमेशा राजी रहता है कि जनाब ठंडा रहता है कि वो अपने जवान बेटे कुर्बान करने को तैयार रहती हैं, तो जब तक ऐसी माएँ हैं, जब तक हमारे ऐसे बाप हैं जो हमें कब्र में उतारने के लिए हर वक्त हमारे वक्त रेडी हैं कि जनाब इस मुल्क के लिए हमारे सपूत जो है वो हाजिर हैं, हमारे मुल्क के लिए हमारी जानें हाजिर हैं, तो इस मुल्क को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कलमे की बुनियाद भी बता रही है, जिनका ध्यान उस तरफ बांटना था ना, जो कहते हैं कि इस्लामी रियासत, और वो जो ये यसरब को जो है वो रियासत मदीना बार बार कराते थे, असल उनका मकसद रियासत जो था वो यसरब की तरफ इशारा था, वो जो यहूदियों वाला मैटर चलता था। लेकिन खैर, आज हाफिज़ साहब ने एक दो टोक पैगाम दिया कि कलमे की बुनियाद पे, क्योंकि असल मसला है कलमा, जो कि न्याजी महात्मा साहब जैसे भी लोग जो हैं वो उस पर भी इतराज़ है क्योंकि उनसे कलमा भी नहीं पढ़ा जाता। मेरा इशारा जो है वो उसी तरफ है जो वो आखिरी मामलात वाला, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पे भी लोगों को जो कादियानी है उसको भी आज मैसेज मिल गया है, वो कादियान वालों को भी मैसेज मिल गया, यहूदियों को भी मैसेज मिल गया कि दो ही स्टेट्स हैं, वो जो रियासत तैयबा पाक थी, अब 1300 साल बाद, 1400 साल बाद जो बनी थी वो पाकिस्तान। तो अब यहाँ पे वो मैसेज भी क्लियर है। दूसरा, ये जो 1500 लोगों की निशानी है, ये 1500 लोग बड़े फिगर्ड आउट हैं, कि ये वो लोग हैं जो ये मुट्ठी भर है, और इनको ये ख़त्म करने का अंदिया भी दे दिया, और उन्होंने बड़ा एक क्लियर मैसेज दिया है कि ये लोग मुझे अटेंटिवली सुन लें कि ये मेरा उनके लिए क्या पैगाम है। वो उन्होंने एक स्ट्रेट एक बात बोली है कि दे मस्ट हियर मी वेरी क्लियरली नाउ, कि तुम लोगों का ठिकाना सिर्फ जहन्नुम है और हम तुम्हें ऐसे ख़त्म करेंगे, और अभी कर रहे हैं और अभी जहन्नुम हासिल करते रहेंगे। अब रही बात कुरान से एग्जाम्पल देने की, तो वो सोशल मीडिया वाले जो डिजिटल टेररिस्ट हैं, जो मुल्क में एक प्रोपेगेंडा करते हैं, अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ रियासत पे हमलावर होते हैं, तो कुरान पाक की आयत मुबारक का तर्जमा साथ उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि तुम्हारे पास अगर कोई फासिक खबर लेके आए तो आप यकीन जानो अपनी कि उसकी तहकीक कर लो कि अपनी जहालत की वजह से किसी को नुकसान ना कर बैठो। तो ये जो जहालत
ایز ریسیوڈ فارورڈڈ ایز ریسیوڈ جو انہوں نے ایک میسج دیا ہے، یہ ان کا اشارہ جو ہے وہ میرے انڈرسٹینڈنگ کے مطابق یہ ڈیجیٹل ٹیررسٹ کی طرف جو پی ٹی آئی کے سرکردہ جو عمران ریاض اور گیلا تیتر اور یہ للی وغیرہ جو لوگ ہیں جن کی اپنی آمدن مہینہ 4 کروڑ 3 کروڑ سے بڑھ گئی ہے، جو شیر افضل مروت نے بھی آج پی ٹی آئی کو نقصان کی طرف اشارہ کیا ہے، میں جوڑ رہا ہوں آپ کی طرف کہ وہ پی ٹی آئی کو نقصان ان کی اپنی لیڈرشپ نے پہنچایا، اور یہ گلی محلے کی سیاست بھی نہیں کر سکتے، یہ شیر افضل مروت کی میں آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں۔ وہ لوگ جو حافظ صاحب پہ تنقید کرتے ہیں یا وزیر اعظم پہ تنقید کرتے تھے کہ جناب یہ کشمیر کا ذکر نہیں کرتے، تو آپ کو یاد دلا دوں کہ آپ کے مہاتما نیازی نے کشمیر کا جھنڈا پکڑنے سے بھی انکار کر دیا تھا، وہ بھی کشمیر ڈے پہ، اور آپ کا فردوس عاشق ان کو پکڑا رہی تھی، وہ آپ نے ویڈیو وائرل ہوئی ہے، وہ آپ ساری دنیا کو پتہ ہے۔ تو جناب حافظ صاحب نے اپنی تقریر میں صرف یہ جذباتی نہیں ہے، انہوں نے 2 ٹوک پیغام دے دیا، کشمیر شارک تھی، شارک ہے، شارک رہے گی، اور ہم دوسروں کی شارک کاٹ دیں گے جو اس طرف آپ انگلی اٹھانے کی کوشش بھی کرے گا۔ اب رہی بات جناب وہ جو دشمن ایجنڈا، یہ سوشل میڈیا کیونکہ بہت زیادہ ہے تو اس لیے میں بار بار اس سے جوڑ رہا ہوں، جنہوں نے یہ مشہور کیا ہوا تھا کہ جناب حافظ صاحب آپ ادھر بھی آواز اٹھائیں نا، غزہ کے اوپر بھی، فلسطین کے بھی، تو جناب آج بڑا کلیئرٹی کے ساتھ ان لوگوں کو کرسٹل کلیئر میسج دیا ہے کہ جناب غزہ کے لوگوں کے، فلسطین کے لوگوں کے لیے ہر طرح کی ممکن کوشش جو بھی مدد ہو سکتی ہے، ہر طرح کی فائنینشلی بھی، امداد بھی، اور ہر طرح کے ہتھیار کے وائز بھی، یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ انہوں نے پورا کلیئرلی ایک میسج دے دیا ہے، اور ان لوگوں کے لیے بڑی دھمکی ہے، وہ للکارا ہے ان لوگوں کو جو پورے ان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، وہ جو یہودیوں کے پیچھے کھڑے ہیں، وہ جو پارٹی یہاں پاکستان میں بھی ان کو سپورٹ کرتی ہے، آج ان کو میسج چلا گیا ہے کہ تمہاری سیاست دفن ہو چکی ہے۔ پاکستان کے رائزنگ پہ بھی ایک بڑی بڑی کلیئر بات ہے، رائزنگ ہوگا نہیں، رائز ہو چکا ہے، اور یہ آگے بڑھے گا، مشکل وقت آتا ہے، آپ نے کھڑے ہونا ہے، ڈٹ کے کھڑے ہونا ہے اور لڑنا ہے، اور مشکل وقت آیا ہے اور مشکل وقت ہم نے کلیئر کیا ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو کہتے تھے نا پاکستان ترقی کرے گا، وہ یہ ہو گیا، ڈیفالٹ کر جائے گا، آج ان کا پوری تقریر ساری چیزوں کو کور کر چکی ہے، اور معیشت کو بھی، جنہوں نے کہا ہوا تھا کہ دفنا کے دم لے ڈیفالٹ کرنے کا، جنہوں نے عندیہ دیا ہوا تھا، جنہوں نے یہ دعائیں کی تھی، جنہوں نے بارودی سرنگیں بچھائی تھی، ان کو بھی آج میسج مل گیا کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے اور کر چکا ہے اور کرتا رہے گا۔ اور جو سب سے بڑی بات آپ سے یہ بھی شیئر کر دوں کہ جو بیرونی سرمایہ کاری براہ راست 1.6 بلین ڈالر ایکسٹریٹ کر گئی ہے اس سے، تو یہ جناب ان مہاتما نیازی کے کلٹ کے لیے ایک بڑا دھچکا، آج ان کے لیے ساری ہی بری خبریں ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ سے بھی بری خبر ہے کہ آپ کو کوئی آرڈر نہیں ایشو ہونا ملاقاتوں کے لیے بھی، اور توشہ خانہ 2 کا والا کیس بھی آپ کا کور ہو جائے گا، بہت جلدی آپ کی گرفتاریاں اور زیادہ مزید ہوں گی، اور آپ کو جناب کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، اور نیازی مہاتما اندر سیٹل ہو چکا ہے، اندر ہی گلے سڑے گا۔ اب رہی بات غزہ والا میسج بھی کلیئر کر دیا، کشمیر کا بھی کلیئر کر دیا، دشمن قوتوں کو بھی للکار دیا، بھارت کو بھی اسٹریٹ میسج دے دیا ہے، اور یہ جو یہاں پہ بیٹھے ان کے سہولت کار ہیں، بی ایل ایف مہارنگ باز بلوچ اختر مینگل جیسے سردار جو ہیں، جو یہ سیاست کرتے ہیں بلوچستان والی، تو بلوچستان جناب انہوں نے کہا ہے کہ تمہارے 10 نسلیں بھی نہیں کوئی لے کے جا سکتا، ہماری ڈیسٹنی ہے، وہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے۔ تو جناب آج آپ کو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ میسج مل چکا ہے، کرسٹل کلیئر ہے کہ اب آپ کی جو سیاست ہے وہ دفن ہو چکی ہے۔ اب رہی بات یہاں پہ جو میسج پہنچاتے ہیں اگلی نسل تک پہنچانے کے لیے، جو زہر گھولتے ہیں، یہ سراحت کرواتے ہیں ہمارے بلڈ میں، تو حافظ صاحب کا ایک پیغام بڑا کلیئر تھا کہ جناب اپنی قوم کو، اپنی بچوں کو پاکستان کی سٹوری بتانی ہے، کہانی سنانی ہے، وہی جو ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دی، ہم نے بھی قربانیاں دی، اور ہم قربانیاں دینے سے ریگ نہیں کریں گے، اینڈ وی نو انہوں نے پاکستان بنایا، ہم نے قربانیاں دی، انہوں نے قربانیاں دی، ہم وی نو ہاؤ ٹو ڈیفینڈ اٹ اینڈ وی ول ڈیفینڈ اٹ اینڈ وی نو ہاؤ ٹو ڈیفینڈ، وہ یہ کر کے دکھائیں گے، ہم اس کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ اور یہ جو 2 قومی نظریے کی بنیاد ڈالی ہے نا، یہ بھی ان کے لیے جو کہتے ہیں ہر اچھا ہے، سب اچھا ہے، کوئی بات نہیں، اسلام ایسا نہیں، اسلام ویسا نہیں ہے، ان کے لیے بڑا کلیئر ہو گیا ہے کہ جناب اسلام ایسا ہی ہے، اسلام میں اگر یہ معاملہ، اگر پاکستان میں کوئی دہشت گردی کرے گا، دشمن ممالک والی حرکتیں کرے گا، دشمن عناصر کے ایجنڈے پہ چلے گا، ان کے پے رول پہ پلے گا، تو ان کو یہی ٹریٹ کیا جائے گا جس طرح وہاں پہ کہا تھا کہ جہاں پہ بھی ہے اس کو قتل کر دو، تو ہم یہی کریں گے کہ جو پاکستان کا دشمن ہے، ریاست کا غدار ہے، اس کو یہ بڑا کلیئر ہو چکا ہے کہ آج وہ غور سے میرا میسج سن لے حافظ صاحب کا کہ جناب اب آپ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اس ملک میں۔ اور رہی بات اوورسیز کی کہ آپ کے جذبات وہ بڑا خوش ہیں آج کہ آپ کا تھینک یو کا، اور اس کے بعد کہا ہے کہ آپ کے جو جذبات ہیں، ہمارے جذبات آپ سے کہیں زیادہ ہیں آپ کے لیے، یہ بھی ایک پازیٹیو میسج تھا۔ وزیر اعظم نے جو چین کے اسٹوڈنٹس کا جو اسکالرشپ کا اعلان کیا وہ بھی بڑا کمینڈیبل ہے۔ رہی بات یہ ہے کہ